الحمد لله بقى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سورة هود کے بعد سورة یوسف کا شروع کبھی وہاں حضرت ابراہیم اور لوط علیہ السلام کی بات ہوئی تھی اور یہ فرشتے آئے مگر انہوں نے نہیں پہچانا اور غیب اللہ کی ذات ہے متصرف الامور اور عالم الغیب خدا سورت یوسف نے یہ دعویٰ بھی کہ متصرف الامور علم غیب خدا جو ہے اس کے علاوہ قرآن مجید کی صداقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت بھی بیان کی گئی خلاصہ بھی یہی ہے سورت یوسف کا ربط علماء نے بیان کیا ہے سورت یوسف کا ربط ہود سے اس طرح ہے کہ ہود نے بعض انبیاء کی تکلیف جو غیروں کی طرف سے پہنچی کا مذکور ہے انبیاء کو مشرق لوگوں نے غیر لوگوں نے تکلیف دی اور سورت یوسف نے حضرت یعقوب کو اپنے کی طرف سے تکلیف دی اس کا ذکر ہے حضرت یعقوب کو جو اپنے کی طرف سے تکلیف ہوئی اس کا ذکر ہے دوسری یہ بات سورت ہود میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے دیے جانے کی بشارت ہے حضرت ابراہیم کو سورت یوسف میں حضرت یعقوب علیہ السلام کو مصیبت کے بعد بہت بڑی عظیم خوشی میسر آنے کا مذکور ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کی ملاقات جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا بیان برہان اور قوی شاہد ہے خلاصہ جد الانبیاء حضرت امام الموحدین ابراہیم خلیل اللہ اور اس کی اولاد صالح کی یاد ہر دو صورتوں میں موجود ہے جد الانبیاء حضرت امام الموحدین حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اس کی اولاد کا مذکور ہے خاص طور سورت یوسف نے گویا تشریح کا یہ ثابت کیا گیا کہ عالم الغیب اللہ تعالیٰ ہے دیکھو حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف کا علم درجنوں سال پتا پتا نہ مل سکا نہ ہو سکا اور متصرف الامور بھی اللہ تعالیٰ ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کچھ کر سکتے اپنے متعلق حضرت یوسف کو بلا لیتے متصرف الامور بھی اللہ ہے عالم الغیب بھی اللہ ہے یہ ساری صورت کا خلاصہ اور اس سے مسائل یوسف سے بہت نکالے گئے ہیں کہ حضرت یوسف مصر کے حکمران بنے تھے اور مصر والوں کو راحت پہنچائی تھی اور مصر نے آٹے دانے کا انتظام مکمل کیا تھا بادشاہت ہو تو ایسی ہو حکمران ہو تو ایسا ہو ایک شعر ہے سلپا سے جنتے تو ان سہاد جب ہی
اخرون مجاب برحان بچے اپنی ماں کی گود میں سعادت کا نشان دکھا دیتے ہیں جن کو اللہ میں سعادت بخشی ہوتی ہے. پھر ماہد یم سے قرآن شہادت جد ہی اخرون مجاب برحان. حضرت یوسف علیہ السلام بچپن میں ایک بہت بڑا عظیم خواب دیکھ رہے تھے اور جس کی تعبیر بھی مکمل ہوئی. تو وہ بچپن میں نشان ظاہر ہو رہے تھے کہ حضرت یوسف کو اللہ تعالی نے عظیم شخصیت بنانا ہے اور بنایا ہے. عزیزو یہ ایک قصے کی شکل ہے, اس کا معنی میں کرتا چلوں گا, آپ ذہن نشین کریں اور دیکھتے آئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را تلک آیات الکتاب المبین. یہ آتے ہیں کتاب مبین کی. مبین صفت ہے کتاب کی, دلیل نقلی آئے گی. اللہ انزلناہ قرآن عربیہ, ہم نے اس کتاب کو قرآن عربی اتارا. صداقت قرآن اول میں, صداقت نبی آخر میں, درمیان میں ان دو کاموں کا متعلق ہوگا. ہم نے اتارا اس کو قرآن عربی تاکہ تم عقل کرو. صداقت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم کتاب کرتے ہیں کہ اوپر آسن قصص, آسن القصص کیا گیا. سارے قرآن کے قصے جو ہیں وہ آسن ہیں. حضرت امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیرات ابن تیمیہ میں لکھا ہے, فضافہ لا یختصو بے قصت یوسف بلکہ قصت موسیٰ اعظم منہا قدرن و آسن. حضرت موسیٰ کا قصہ آسن ہے اور بڑا عبرتناک واقعہ ہے. تو آسن مطلب یہ ہے کہ آسن ہیں سارے قصے قرآن میں جو ذکر ہوئے ہیں. تو بڑا کتاب کی طرف